आया साहब, ज़ाहिर है मामलात, अब एक तो हम ये भी बार बार बात करते हैं कि आप पाकिस्तान वाकई मुतहम्मिल है ये जो एहतजाज और एहतजाजी सियासत है उसका, तो आपको क्या लग रहा है ये इसी तरह से सियासत जारी रहेगी और कौन सा इत्तेहाद आपको ज़्यादा मौसर लग रहा है, कौन इफेक्टिव काम करेगा और आपको लगता है कि ये जो ग्रैंड अलायंस पीटीआई के अंडर एक इत्तेहाद बनने जा रहा है ये टफ टाइम दे सकता है हुकूमती इत्तेहाद को? देखिए दुआ, ये बिल्कुल अगर मैं क्रिकेट मैच की इस्तेलाह इस्तेमाल करूं इस सारे सिनेरियो में, तो ऐसे लग रहा है कि ये जो हुक्मरान इत्तेहाद बनने जा रहा है ये इन्होंने टॉस जीत के बैटिंग का फैसला किया और पीटीआई और बाकी सारी जमातें वो फील्डिंग करने जा रही हैं और ज़ाहिर है वो बॉलिंग करने जा रही हैं। तो ये मुझे पिच मुश्किल तरीन लग रही है आज तक जितने भी इलेक्शन के बाद जब गवर्नमेंट्स बनी थी तो वो सॉर्ट ऑफ बैटिंग पिच ही हुआ करती थी कि आराम से कि ऑपोजिशन वो कर रही है, बॉलिंग भी कर रही है, लेकिन कोई ना अनइवन बाउंस हुआ करता था, ना इतनी स्पीड हुआ करती थी, इसलिए वो स्मूथली चीज़ें एटलीस्ट स्टार्ट स्मूथ हो जाया करता था, उसके बाद मसाइल पैदा हुआ करते थे। ये पहली बॉल से मसले बनने जा रहे हैं इस गवर्नमेंट के लिए। उसकी वजह ये है कि एक सबसे बड़ा इशू मैंडेट का है। मैंडेट उससे पहले आप 2018 की बात करें, वो इलेक्शन पे धांधली के इल्ज़ामात थे, आरटीएस बैठने के इल्ज़ामात थे, लेकिन वो पहला इलेक्शन था, मतलब वो जो पिछला इलेक्शन था उसमें पीटीआई भी शिकायत कर रही थी। उन्होंने भी कहा था कि जी धांधली हुई है बहुत सारी। यहाँ सिवाय पीएमएलएन के पीपल्स पार्टी ने तो उनको है एतराज़ थोड़ा बहुत, लेकिन ओवरऑल इन दोनों जमातों को ख़ास एतराज़ नहीं है। मतलब वो मुस्तफ़ा कमाल साहब की भी एक वीडियो वायरल हुई भी है, अगर वो ठीक है तो वो कह रहे हैं हमें तो कहा गया कि भाई आपका तो 100% मैंडेट जाली है। पीपल्स पार्टी और नूनी का 50-60% तो है अपना मैंडेट, उसके बाद बाकी गड़बड़ हुई है। तो ये इससे पहले नहीं हुआ इस मुल्क में जो इस वक्त हुआ है इन इलेक्शंस के बाद। पूरी दुनिया से जिस तरह से इन इलेक्शन पे सवाल उठाए गए हैं, इंटरनेशनल मीडिया सवाल उठा रहा है, अदरवाइज चीज़ें यहाँ बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, तो ये बहुत बिल्कुल भी स्मूथ सेलिंग नहीं होगी फ्रॉम डे वन, बहुत मुश्किल होगा। और पीटीआई का ये फैसला या सुन्नी इत्तेहाद जो भी उनको नाम दे दें, अब पीटीआई कहने में हर्ज क्या है, कि ज़ाहिर है उनके लोग जीत के आए हैं, आज़ाद जीत के आए हैं, लेकिन उन्हीं के लोग हैं। वो जब असम्बलियों में भी मौजूद होगी और बाहर भी एहतजाज कर रही होगी। देखें ना, आपने सिर्फ एक जमात को नाराज़ नहीं किया इन इलेक्शंस में, आपने बेशुमार जमातों को, बेशुमार कैरेक्टर्स को नाराज़ कर दिया है। मतलब हर बॉलर आएगा वो शदीद गुस्से में आएगा और वो कोशिश करेगा कि 140 प्लस 150 प्लस मैं बॉलिंग करूं। तो इन हालात में ये इस हुकूमत का ज़्यादा देर चलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मैं बार बार ये कहता हूं कि अगर आप इमरान खान को इग्नोर करके ये सिस्टम चलाने की कोशिश करेंगे तो फिर वो तो मुमकिन नहीं है कि कोई स्टेबिलिटी की तरफ आप जा सकें। आप समझें कि जी क्योंकि अब बात पहले होती थी जी वो चाहिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी, अब उलट बात हो रही है कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी। नो, ये दोनों चीज़ें लाज़िम मलज़ूम है। और बाकी चूँकि आप इंट्रो में भी कह रही थी और बिलावल साहब का भी कि सदर पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए, मुझे लगता है कि हमारे आइन पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए, मसाइल हल हो जाए। सही है फैसल साहब, हालात आपके सामने हैं, आपको लगता है कि कोई आवाम के लिए भी खैर का रास्ता निकलेगा या इस बार भी हम इल्ज़ामात और एहतजाज की सियासत देखेंगे? और जिस तरह से अयाज साहब भी जिक्र कर रहे हैं, आमिर साहब ने भी ये बात की, आपके ख्याल में कौन सा इत्तेहाद फिर मौसर हो सकता है? मौसर से मतलब जो इफेक्टिवली काम करे, एहतजाज हक है उसका इस्तेमाल तो हो, लेकिन आवाम के लिए मुसीबत ना बने ये सारा कुछ। फैसल साहब, मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ, सिर्फ एयाज साहब की एक बात में इजाफा कर दूँ। बोल रहे हैं ऑडियो बढ़ा दें, टॉस जीत कर पहले खुद एयाज साहब जो कह रहे हैं ना, क्रिकेट की जबान में टॉस जीत कर जो है खुद बैटिंग का फैसला किया है, इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा लें। इसमें पहले ही सट्टा लग गया है और वो जो होती है ना मैच फिक्सिंग होती है, एक होती है फैंसी फिक्सिंग जिसमें बॉल टू बॉल सट्टा होता है, ये समझे फैंसी फिक्सिंग है, बड़ा ही जबरदस्त जो इस दफा काम हुआ है ना, तो आपको हर बॉल पे जो है ना मजा आएगा। बात यह है कि ये जो हुकूमती एहतियात की बात हो रही है, इस पे मैं आपसे बात करना चाहता हूँ आज। इसमें जो एमक्यूएम के साथ जो रवैया रखा जा रहा है नून लीग का, वो बहुत ही जो है वो अफसोसनाक रवैया है।
ایم کیو ایم وہ سیاسی جماعت ہے جس نے الیکشن مہم میں جو ہے وہ نواز شریف کو بطور وزیر اعظم حمایت کا اعلان کر دیا تھا. الیکشن ہوئے نہیں تھے, رزلٹ آیا نہیں تھا, لیکن اتنی محبت تھی کہ انہوں نے بولا ہمارا وزیر اعظم ان کی حمایت کریں گے, نون لیگ کی وزیر اعظم کی, نواز شریف کی. اس کے بعد جب حکومت بن گئی تو پہلے انہوں نے کہا کہ جس کو ملنا ہے ہمارے پاس آئے, لیکن پھر شام کو خود چلے گئے. ایک ہفتے یہ لوگ وہاں بیٹھے رہے, دن میں 2 دفعہ ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کوئی ان کے ساتھ معاہدہ کرنے کو تیار نہیں ہے, کوئی ان کو لفٹ کرانے کو تیار نہیں ہے. ایسی بھی کوئی کسی کی بے عزتی کی جاتی ہے, بے عزتی سے بھی کوئی بے عزتی ہے. پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ نے رات کے 12 بجے معاہدہ کیا ایگریمنٹ کے, بھائی ان کو اگر معاہدہ نہیں کرنا تھا تو کم سے کم جو ہے وہ برابر میں ہی بٹھا لیتے. آپ نے ان کو برابر میں ہی بٹھانے کی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں زحمت نہیں کی. اور پھر اگر یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ پرانی والی ایم کیو ایم ہوتی 2015 سے پہلے والی, تو یہی پوری نون لیگ کی قیادت جو ہے نا اس وقت یہ 9-0 پہ کھڑی ہوئی ہوتی, وہاں پہ سجدہ ریز ہوتی. لیکن یہ تو بیچارے ایم کیو ایم والوں کی شرافت آپ کا غصہ سمجھ آ رہا ہمیں, ابھی کوئی بات نہیں. ویڈیو جو لیک ہوئی ہے اس میں جو یہی انہوں نے کہا ہے نا مصطفیٰ کمال صاحب نے کہ ہمیں اس طرح ہم سے بات کی جاتی, چلو بھائی آ گئے ہو مصیبت بن کر, چلو بیٹھ کے بات کر لو. مطلب یہ کوئی رویہ ہے کہ کوئی آپ کے پاس جا بھی رہا ہے تو اس سے بھی آپ طریقے سے بات نہیں کرتے. مہمان نوازی کی بھی کوئی روایت ہوتی ہے, اس کا بھی جو ہے آپ جو ہے وہ کوئی احترام نہیں کر رہے, کوئی ایگریمنٹ نہیں کر رہے, کوئی معاہدہ نہیں کر رہے. زبردستی کا جو ہے وہ احتیاطی, اور ایم کیو ایم بھی زبردستی کا احتیاطی بننے پہ تلی ہوئی. اس وقت جو صورتحال ہو گئی ہے ایم کیو ایم کو خود ہی چاہیے وہ اعلان کر دے کہ ہمیں وزارتیں لینی نہیں ہیں ان سے, ہم حمایت کریں گے لیکن ان سے کوئی وزارت نہیں لیں گے. جیسے پیپلز پارٹی نے کہا ہے نا کہ ہم بغیر وزارتوں کے جو ہے حکومت کی جو ہے وہ حمایت کریں گے. سارے اچھے عہدے تو پیپلز پارٹی لے گئی ہے, ویسے بھی اب کچھ بچا نہیں ہے. تو ایم کیو ایم تو اس بات کا جو اعلان ہی کر دے. اب اس کے علاوہ ایم کیو ایم کے پاس جو ہے نا کوئی آپشن نہیں ہے. جو اتنی جو بے عزتی نون لیگ نے کر دی ہے, پھر ایم کیو ایم کو یہ کہنا. اچھا مزے کی بات دیکھیں, بڑی دلچسپ بات ہے. جی جی, پیپلز پارٹی کہہ رہے جب ملاقات ہوئی جو آڈیو لیک میں آیا ہے کہ اس نے 2 باتیں بتائیں, بولا باقی تو ساری چیزیں رازداری میں ہیں, 2 باتیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. 2 باتیں کیا شیئر کر رہے ہیں؟ ایک تو یہ کہ آپ کا 100% مینڈیٹ جعلی ہے, اور دوسرا آپ کی جو ہے نا وہ ہمیں جو ہے نا وہ ضرورت ہی نہیں ہے, آپ بلا وجہ میں یہاں پر آ جاتے ہو, آپ کیوں آتے ہو بھائی. یعنی یہ 2 باقی باتیں نہیں بتائیں گے آپ کو, 2 باتیں بھی شیئر کی. تو وہ کون سی جو ہے وہ شیئر کی اب یہ دیکھیں, رازداری. بولا باقی باتیں جو خفیہ وہ میں آپ کو نہیں بتا سکتے. ان خفیہ باتوں میں سے 2 خفیہ باتیں جو ہیں ان کو جو ہے بتا دی. بھائی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم کا مینڈیٹ جو ہے وہ جعلی ہے 100%, ہو سکتا ہے ایسا ہو, تو ایم کیو ایم کو بھی پتا ہے کہ آپ کا مینڈیٹ جو ہے وہ کیسا ہے. یہ تو مزیدار بات یہ ہے کہ اس دفعہ جو حمام تیار ہوا ہے نا اس میں سب کے سطر کھلے ہوئے, کوئی ٹینشن والی بات ہی نہیں ہے. اور پھر مینڈیٹ تو وہی جو بلوچستان کے سابق وزیر اعلیٰ کہتے تھے ڈگری تو ڈگری ہوتی ہے. بھائی مینڈیٹ تو مینڈیٹ ہوتا ہے, اصلی ہو یا جعلی ہو اس سے کیا فرق پڑتا ہے, مینڈیٹ تو ہے نا. اور کیا مینڈیٹ تو مینڈیٹ ہے. آج پتہ لگ رہا ہے اس میں کرانچائٹ بھائی کو غصہ آیا ہوا ہے, کون سی جو ہے آج پتہ لگ رہا ہے اس میں کون سی جو ہے وہ پریشانی والی بات ہے کہ آپ جعلی مینڈیٹ ہے, آپ کا 100% جعلی ہے, ہمارا 60% جالی ہے, سامنے والے کا 50% جعلی ہے, تو اس لیے ہم آپ کو مینڈیٹ ہے تو صحیح, یہ سب سے بڑی بات ہے. آج الطاف بھائی کی جگہ لگ رہا ہے یہ مصطفیٰ کمال بھائی کے ساتھی لگ رہے ہیں. میں صرف نون لیگ سے کہنا چاہتا ہوں, جی جی, میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو اتنی آپ ایک کسی سیاسی جماعت کی جو اتنا بھاری مینڈیٹ لے کر آئی ہے, جیسا بھی اصلی نقلی اس بحث کو چھوڑ دیں, ہے تو بھاری نا, چاہے نقلی ہے لیکن ہے تو بھاری. اتنے بھاری مینڈیٹ والوں کی آپ اتنی تذلیل کر رہے ہیں, چلے ان کو اگر یہ تو شکر کریں نا کہ وہ اتنا سیریس نہیں لے رہے یا احساس نہیں کر رہے اس بات کا کہ ہماری اتنی بے عزتی ہو رہی ہے. اگر ان کو اس بات کا احساس ہو جائے تو پھر وہ بھی تو پھر ری ایکشن دے سکتے ہیں نا. تو آپ کے لیے آنے والے وقت میں نون لیگ کے لیے جو ہے نا پرابلم ہو جائے گی. تو نون لیگ کو ابھی سے یہ رویہ جو ہے نا وہ اختیار نہیں کرنا چاہیے. تھوڑی سی سنجیدگی دکھائیں, بلوغت دکھائیں. آپ کی حکومت جو ہے وہ اتحادیوں کے کندھوں پر کھڑی ہوئی ہے. آج ہو سکتا ہے آپ کو ایم کیو ایم اور پھر دوسری طرف پی ٹی آئی جو اتحاد بنا رہی ہے اب جو دھاندلی کے